شروع میں جو ایک بات کہی تھی کہ کم سے کم طے کر لیں کہ ربیع الاول کے مہینے میں کسی ایک سیرت کی کتاب کا مطالعہ کریں گے, جس میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہو تو اس کا مطالعہ کریں گے, اس کتاب کو پڑھیں گے, تاکہ حضور کی سیرت ہمارے سامنے